अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हैदराबाद का मौसम बहुत हसीन था। हमने सोचा कि क्यों ना आज की अपडेट आपके साथ शेयर की जाए हैदराबाद की। हमने आज से पहले इतने बड़े ओले नहीं देखे। आप यकीन करें, जब 45 डिग्री के बाद इतनी गर्मी में जब बारिश हुई और जिस तरीके से हुई और उसमें जो ओले पड़े हैं, ऐसा लगा जैसे कि अल्लाह मियां ने जन्नत की हवा चला दी हो। आप देख सकते हैं इन ओलों का साइज़ कितना बड़ा है। आपको अंदाज़ा लग जाएगा इन ओलों को देख के कि किस शदीद किस्म की बारिश हुई है यहाँ पे और किस किस्म के ओले पड़े हैं। चलें अब बात करते हैं बर्ड्स के बारे में। अचानक मौसम में तब्दीली ये बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती है। बात तो ये ऐसी है कि लोग बात तो कहेंगे कि अगर इतनी गर्मी के बाद इतना अच्छा मौसम हो गया हो, ये तो बर्ड्स के लिए बहुत अच्छा है। अच्छा तो है, लेकिन इसमें ये चीज़ भी देखनी चाहिए कि हमने जो है बर्ड्स को कहाँ रखा हुआ है। अगर सीधी हवा उसको पड़ रही है या तो वो गीला हो गया बारिश में, तो उसको मसले हो सकते हैं। और दूसरी चीज़, केजों में हम जो है ना गंदगी फैला के रखते हैं। अगर हमारे केजेस गंदे हैं और हमारा बेड गीला है तो फिर यूँ समझ लें कि वो बीमार पड़ेगा ही। बारिश के मौसम में हमें ख़ास ख्याल रखना पड़ता है बर्ड का। कैसे? वो ऐसे कि एक तो उसके खाने पे हमने गौर देना होता है कि अगर ज़्यादा ठंड पड़ गई है अचानक से, तो उसके खाने में भी फ़ौरन तब्दीली करनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं करेंगे तब भी वो बीमार पड़ सकता है। दूसरी चीज़ कि अगर आप देख रहे हैं आपकी केजेस में गंदगी है, उसकी वजह से भी आपके बर्ड्स में प्रॉब्लम हो सकती हैं, क्योंकि नमी की वजह से तरह तरह के जरासीम जो हैं पैदा होते हैं और तरह तरह के बैक्टीरिया जो हैं पैदा हो जाते हैं। इससे जो है मिसाल है कौन कौन सी बीमारी लग सकती है, तो इससे इनका पेट ख़राब हो सकता है, इनको मोशन लग सकते हैं। इसके अलावा ये सुस्त हो सकते हैं, बुखार चढ़ सकता है मौसम की अचानक तब्दीली की वजह से। इसके अलावा आई इन्फेक्शन गंदगी की वजह से और नमी की वजह से। तो इन सारी चीज़ों से आपने बचाना है अपने बर्ड्स को। आप बहुत सारे चैनल देखेंगे, सारे चैनल वाले आपको अपना बर्ड्स के बारे में बताएंगे कि कौन सा आप ख़रीदें, कितना कारोबार होगा, क्या होगा, कितने पैसे आएंगे। लेकिन हम आपसे हमेशा ये बात कहते हैं, कारोबार बात की बात है, पहले तो आप बर्ड संभालना सीखें। जब आपको बर्ड संभालना आ जाएगा ना, तो आपके पास पैसे खुद आ जाएंगे। मिसाल है, मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि एक जो है पेयर से स्टार्ट करें। मैंने एक दोस्त को कहा आपने कि यार आप जो है इतने सारे पैरेट्स मत लो, इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं करो, आप एक पेयर से शुरुआत करो। उन्होंने कहा कि ऐसा क्यों भाई, मैं जितनी जल्दी ज़्यादा पेयर लगाऊंगा उतनी जल्दी बच्चे आएंगे, उतनी जल्दी प्रॉफिट होगा। तो ऐसा नहीं है भाई, वो नहीं समझे हमारी बात, वो नाराज़ हो गए हमसे। फिर उसके बाद हुआ क्या कि जब उनके साथ प्रॉब्लम आए ना, उनके बर्ड्स में जो मसला आया वो आया भी ऐसा कि वो ख़ुद भी परेशान हो गए और उन्होंने काफ़ी सारे लोगों से पूछा इस मसले के बारे में। उनके बर्ड्स को दाने निकल आए। ये दाने गंदगी की वजह से होते हैं। ये एक ऐसा बैक्टीरिया है जो जल्दी से जो है सही नहीं होता और उनके लव बर्ड को ये निकल आए तो वो बहुत परेशान हो गए। इस चक्कर में उनका एक बच्चा मर गया, लेकिन उनको हमने बता दिया था कि जिसको निकले हैं उसको फ़ौरन अपने शेड से दूर कर दें और उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दें। उन्होंने वही किया, तो इसलिए उनका शेड बच गया। नहीं तो ये ऐसी चीज़ है कि ये दूसरे बर्ड्सों में भी अगर पैदा हो जाए, इसको ट्रीटमेंट को हो सही जाता है लेकिन मुश्किल है। आप यकीन करें, लव बर्ड इतनी सी तो जान होती है, आप उसको पकड़ के उसको जो है दवाई लगाएंगे, वो भी ऐसी दवाई के जो उसको तकलीफ़ पहुंचाती हो, तो ये वैसे ही डर के मारे भी ये एक्सपायर हो सकता है। और ज़्यादा देर आप इसको होल्ड करके रखेंगे, इसके मशक्क़त करेंगे, तो उससे भी एक्सपायर हो सकता है। अगर कुछ लोग बोले नहीं ऐसा नहीं होता, तो भाई आपके साथ नहीं हुआ होगा, लेकिन ऐसा हो जाता है।
50% چانسز نہیں تو کم سے کم 30% چانسز ہیں کہ ایسا ہو جاتا ہے۔ آپ یقین کریں، ہم یہ سب کیسے جانتے ہیں؟ آپ اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ ہم بھی یہ غلطی کر چکے ہیں۔ میرے اپنے کوکٹیل کے ساتھ ایسا ہوا تھا، خیر اس کو یہ بیماری نہیں تھی دانے والی، اس کو موشن تھے، اس نے فیڈ لینا چھوڑ دی تھی، وہ ایکسپائر ہو سکتا تھا، لیکن میں نے اس کو بچایا۔ ایک دن میں جو ہے اسے بچانے میں کامیاب ہو گیا، اس کو ویک نہیں ہونے دیا، وہ بہتری کی طرف جا رہا تھا، لیکن میرے سے غلطی ہو گئی۔ کیا غلطی ہوئی ہم سے؟ ہمیں اس ٹائم فیڈ نہیں کرانی آتی تھی، اس لیے ہم نے بہت زیادہ ٹائم لگا دیا اور یہ ہماری پریشانی کا باعث بنا، اور وہ برڈ ہمارے ہاتھوں میں ہمارے سامنے ایکسپائر ہو گیا۔ جیسے جیسے اس کا جسم میری آنکھوں کے سامنے سخت ہوا، آپ یقین کریں میرے دل سے بس ایسا نکلا کہ مجھ سے کیا ہو گیا۔ وہ وقت تھا کہ میں نے کہا کہ اب میں کوئی پرندہ نہیں پالوں گا، لیکن اس کے بعد میں نے یہ آبزرو کیا کہ وہ بیماری سے بھی مر سکتا تھا۔ میں نے اس کو اس وقت ٹریٹمنٹ اسٹارٹ کیا جب وہ کھانا پینا چھوڑ چکا تھا، بالکل ہی کمزور ہو گیا تھا۔ میں نے اس کو 2 دن اپنے پاس رکھ کے اس کو بہتری کی طرف لے آیا۔ انفارچونیٹلی ایسا ہوا کہ وہ ہمارے ہاتھوں میں ایکسپائر ہو گیا، تو پھر میں نے یہ کہا یہ اللہ کی طرف سے تھا، ہم نے کوشش کی، جیسے کہ ڈاکٹر کہتے ہیں ہم نے پوری کوشش کی، اللہ کی طرف سے تھا، ہو گیا۔ آپ یقین کریں شیڈ لگا لینا بہت آسان ہے، لیکن مسئلے ٹھیک کرنا یہ بہت مشکل۔ ہمارے ساتھ ایک اور مسئلہ پیش آیا تھا بجیز کا۔ بجیز بہت لڑائی کرتے ہیں، آپ یقین کریں رمضان میں ان کا خون صاف کرتے کرتے میں تھک گیا۔ صرف 2 پیروں کی بتا رہا ہوں آپ کو، وہ اس طریقے سے میں نے ان کو 1 کیج میں ڈال دیا تھا، انہوں نے مجھے پریشان کر دیا۔ ان دونوں نے بچے بھی نکال دیے تھے، لیکن وہ جگہ کی وجہ سے یا آپس میں مٹکی کے پیچھے وہ ایسا لڑتے تھے دونوں فیمیل کہ پنجرے میں خون ہی خون ہو جاتا تھا۔ آخر کار ان میں سے ایک نے ایک بچے کی ٹانگ جو ہے وہ کاٹ ڈالی۔ وہ ٹانگ اس قدر بری طریقے سے کٹی اور اس طریقے سے لٹک گئی کہ صرف اس کی نس رہ گئی تھی، وہ ٹانگ ٹھیک نہیں ہو سکتی تھی۔ ہم نے فیصلہ کیا کہ اس ٹانگ کو ٹھیک کرنا ہے، اور وہ ٹانگ ٹھیک نہیں ہو سکتی تھی، کیسے ٹھیک کرتے؟ ہم نے اسے ریموو کر دیا۔ اسے ہوا یہ کہ اس کی ٹانگ تو ایک نہ رہی، لیکن اس کی زندگی بچ گئی، اور اس کو وہ تکلیف نہیں پہنچی جو کہ وہ جھیل رہا تھا۔ آپ یقین کریں وہ اس اذیت میں تھا کہ وہ جب بھی بیٹھتا تھا دوسرے اسی کی ٹانگ کھینچ لیتے تھے، بچے اور دوسرے پیر۔ ہم نے کوشش کی کہ اس کو الگ رکھ دیں، لیکن وہ چھوٹا تھا، اس وجہ سے ہم نے نہ چاہتے ہوئے بھی اسے اس کے پیرنٹس کے ساتھ رکھا۔ پھر ہوا یہ کہ ہم نے اس کو بچا لیا، اور ہم نے اس کو اس طریقے سے بچایا کہ ہم نے اس کو اپنے پاس رکھا اپنی آبزرویشن میں تقریباً 4 دن۔ جب اس کی چوٹ بالکل ٹھیک ہو گئی، سوکھ گئے زخم، تو ہم نے پھر اس کو اس کے ماں باپ کے ساتھ چھوڑ دیا۔ اس کے بعد وہ 1 پیر والا بچہ طوطی بنی، اور اس نے انڈے بھی لے کیے اور بچے بھی نکالے، اور اپنے بچوں کو بہت اچھی طریقے سے بھی پالا۔ اگر ہم وہ ڈیسیجن نہ لیتے اور اس کو اس کے حال پہ اگر چھوڑ دیتے تو وہ خون نکلتے نکلتے ہی مر جاتا۔ ہم نے وقت فیصلہ کیا کہ اس کی ٹانگ ریموو کی جائے، اور اس کا بلڈ کسی بھی حال میں روکنا ہے تاکہ یہ بچ جائے، اور وہ فیصلہ بالکل ٹھیک تھا، اور ہم نے اس کو بچا لیا۔ تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو سنبھالنا آتا ہو پرندہ تو آپ اس کی جان بچا لیں گے، نہیں تو پرندہ مہنگا ہو یا سستا وہ آپ کے پاس سروائیو نہیں کر پائے گا۔ مسئلے آ جاتے ہیں برڈس کے ساتھ، لیکن آپ کو ٹھیک کرنا آنی چاہیے۔ اسی وجہ سے ہم آپ کو کہتے ہیں کہ آپ شروع میں مہنگا پیئر لینے سے پہلے آپ جو ورائٹی لگانا چاہتے ہیں اس میں سستی ورائٹی لے کے ان کو ایک دفعہ رکھ کے دیکھ لیں کہ وہ کس طریقے سے بریڈ کرتے ہیں، کیسے رکھا جاتا ہے، تاکہ آپ بآسانی اس برڈ کی مہنگی ورائٹی سے بھی آپ بآسانی بریڈ لے سکیں۔ جب آپ کو بریڈ آ جائے گی لینا سستی ورائٹی سے تو آپ مہنگی سے بھی لے لیں گے۔
آپ کو مسئلے سنبھالنا آ جائیں گے تو آپ ہر مسئلے کو ڈیل کر لیں گے۔ اگر آپ ہمارے ساتھ اس چینل پہ جڑے رہنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں، اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ اپنے اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔ اللہ حافظ۔